لم يلد ولم يولد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما كان محمد أبا بكر رسول الله وخاتم النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على تعداد میں جو آج کا تحفہ بابا جی کے لیے ہم نے ارسال کرنا ہے اس میں خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ ختم انبیاء شریف کثیر تعداد میں پڑھا گیا ختم انبیاء شریف تو یہ جتنا بھی سال جو ہے وہ میرے بلک کیا گیا کس جس میں بھی پڑھا ہے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا كريم يا رحم الراحمين مولا عباد جو دعا کا اہتمام کیا گیا ہے جو پڑھا پڑھایا گیا ہے کلمہ شریف سورہ یاسین شریف کثیر تعداد میں کلمات پڑھے گئے ہیں سارے ثواب کا ثواب اہتمام کا ثواب جو افطاری کا انتظام کیا گیا ہے خانہ کی طرف سے سارے کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کر کے اللہ قبول فرما آمین پڑھانے میں تو کمی پیشی رہ گئی اپنی رحمت واسعہ کے صدقے سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین افطاری کا انتظام کیا گیا ہے خانہ کی طرف سے اس کا ثواب اللہ قبول
اسلام کا صدقہ، قرآن کا صدقہ، مولا اسلام کی دعا کا اہتمام کیا جو قبول کر کے اپنی مقصد اللہ کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنا بھی مرد بچے ہوئے جو مہربانی سے چلے گئے، اللہ کے حق میں اس کا ثواب پیش کر دیا، اللہ حاضرین کا جتنا بھی عزیز و اقارب دوست احباب طلب دار رشتہ دار جو مہربانی سے چلے گئے، مائے سیام کا صدقہ قبول فرما کر ان کے گھروں میں کاروبار کر اللهم صل على النبي الكريم وعلى آله وصحبه.